زور لها كذا الصحابة محمد كيف هم جانا داله هتبرا كر كي هم أصيل حسين هم أصيل هم أصيل حسين حسن بے خطا بے گناہ پانچ واری نعرہ لاؤ چار واری رہ گیا زور لا کے بے خطا بے گناہ زور لا بے خطا بے گناہ بے خطا بے گناہ بے خطا بے گناہ سیدنا صدیق اکبر سے لے کے عمر سے لے کے عثمان سے لے کے غوث جلی سے لے کے مہر علی تک داتا پیا تک سرکار کلامی تک شیر ربانی تک امام اہل سنت تک اجمیر کے پیا تک آج کی اس مسجد صدیقیہ بجلی معلی حافظ آباد میں بیٹھنے والے اہل بیت کے شہدائی عاشق تک یہ عقیدہ ہے بے خطا بے گناہ بے خطا بے گناہ پاس رکھو مناظرے پاس رکھو قیامت کے دن مناظرے کام نہیں آئیں گے سیدہ کی نوکریں کام آئیں سنی بن کے جیو نہ انہوں نے پلڑے چھوڑو نہ انہوں نے پلڑے چھوڑو نہ سیابہ دے گستاخ بنو نہ اہل بیت دے نوکر بنو اہل بیت دے گستاخ بنو انہوں نے بھی نوکر بنو تکا کے عقیدہ سنے آجی اچھی بولو ہون کچھا پلہ دے نہیں کو رہ گیا ساڑھے ہی عقید ہے ہی عقید ہے جدو اسی مریے پھر قبرے جائیے فرشتے پوچھن من ربو کا دس سوئے تیرا رب کون ہے پھر پوچھے جائے تیرا دین کی ہے فقیر کلانی نے نہیں پتا تو بات سا ہے نہیں کہنے تسی سارے گوار ابھی تیسرا سوال پوچھے اے سستی دے بارے کی آندہ ہوندہ سے اللہ توفیق نہیں اللہ توفیق نہیں میں ماں دی گود تو لے کے تیرے نبی دیاں ناتا پڑھدا رہا ہوں حضور قبلہ پیر سید عظمت علی شاہ حضرت کہلے والا شریف دے بادشاہ دا نوکر سیدانا غلامہ ایک ایک نکے دے سیدانا لے کے وٹے تک سب دانا کر میں نے رب توفیق دیتی تھی میں کہاں گا بے خطا بے گناہ حضور وے کھنگے تھے کرم ہو جانگے پھر پتہ لگے گا اہل سنتی کا بیڑا بار اصحاب رسول نجم ہے اور ناو ہے عطرت رسول اے میں واقعہ لبیاں بڑھا ہے جب میں لبیاں نہیں انج میں سنیاں بڑے بزرگاں کو لوں ہیں میں تاں واضح کر دیتا ہے دس دیاں میرے آلہ حضرت فرمان دیں جدو آخری ویلا امام اہل سنت دا نیڑے آیا فرمایا جڑے ساڑے گوانڈی سید نے دو اونا نو لے آو حافظ آباد دے اندر بھی کئی میانے انج دینے شیر سیدان دے پڑھ دینے مخالفت سیدان دی کر دینے توانو سارے انوی پتائے اے پچھنے جدن نبی دی دین پتے او دن لگنے نے یاد رکھی اے دل تے لکھ لے فقیر دی گل نام ہونا دے خدایا بحق کے بنی فاطمہ دیاں دعاں مانگنی نبی دیاں پترانو گالاں کرنی اینا نو منافق کہن دینی امام اہل سنت فرمان دین جو چھوٹے چھوٹے بچے سیدان آگئے آخری بالکل نزدہ ٹائم میں امام اہل سنت نے ایک سیدہ ہاتھ پکڑے دوجہ بچ دوجہ سیدہ پکڑے اینجو تاں کر کے آنے نے ربا گواہ ہو جا
अहमद रजा नबी दे पुत्रां दा वसीला लेके आवन लगे अजमत आले नबी अजमत आले नबी ते आले नबी बोले ना जाना लोगों हथड़ा करके देखना गैरी की बातों में ना आना देखना गैरी की बातों में ना आना वमा अलैना इल्लल बलागिना।